अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, हम पढ़े थे चैप्टर नंबर 4 हवास और अदराक, और आज का हमारा टॉपिक है गहराई का एक नजरी और दो नजरी अदराक और इसके इशारे। सबसे पहले इशारा क्या होता है? इशारा इल्म नफ्सियात की एक इस्तिलाह है, एक टर्म है। इशारा माहौल में मौजूद किसी सानवी मुहीत को कहते हैं, मतलब पहले से मौजूद किसी तब्दीली को कहते हैं जो फासला और गहराई से मुतालिक हमें मालूमात फराहम करता है। मिसाल के तौर पर हम सड़क पर चल रहे हों या खेल रहे हों तो हमें आसपास के माहौल से ऐसे इशारे मिलते हैं जिससे हमें मालूम होता रहता है कि कौन सी चीजें हमसे दूर हैं, कितने फासले पर है, कौन सी चीजें हमसे कितने फासले पर और कितनी बुलंदी या गहराई में है। अगर ऐसा न हो तो हम हर वक्त एक दूसरे से टकराते रहें। तो अगर गौर करें तो हम इसकी जो भी चीजें देखते हैं वो हमें मालूम होती है कि हमसे कितने फासले पर हैं, कितनी दूरी पर है। इसी तरह हमें बुलंदी का, गहराई का अच्छी तरीके से अंदाजा होता है, और ये हमारे दिमाग का अदराक है। और हमें ऐसे इशारे मिलते हैं जिनसे हमें पता चलता है कि हम जो है सही डायरेक्शन में जा रहे हैं या गलत। मतलब अगर हम गहराई की तरफ तो नहीं जा रहे, कहीं हम बुलंदी की तरफ तो नहीं जा रहे जिससे हमें नुकसान पहुंच सकता है। इशारों का ताल्लुक एक आंख या दोनों आंखों से होता है, और इसी एतबार से इन्हें एक नजरी या दो नजरी इशारे कहते हैं। अगर हमारे जो इशारे का ताल्लुक एक आंख से हो तो इसको एक नजरी, और अगर इसका इशारे का ताल्लुक दोनों आंखों से हो तो इसको दो नजरी इशारे कहते हैं। गहराई से मुतल्लिक एक नजरी इशारे। एक नजरी इशारों में ये चीजें आती हैं: जिसामत, हर की इख्तिलाफ नजर, जुज़वी इंतबाक, सतह की धारियों और नुक्तों की तफसीलात, खती तनाजुल, फिजाई तनाजुल। फर्स्ट ऑफ ऑल जिसामत, जो चीज हमारे करीब होती है इनका रक्स हमारे रेटिना पर कदरे बड़ा बनता है। मतलब जो चीजें करीब होती हैं हमें कदरे बड़ी दिखाई देती हैं, इसलिए करीब की चीजें दूर के मुकाबले में बड़ी नजर आती हैं। जब कोई गेंद हमारी तरफ आता है तो हर कदम पर इसका बदलता हुआ रक्स हमारे पर्दा चश्म पर बनता है। पर्दा चश्म हमारा रेटिना कहते हैं, जहाँ पे हमारे आंख का अक्स बनता है, हमें जो इमेजेस बनते हैं उसको पर्दा चश्म कहते हैं। दूर से नजदीक आते हुए अक्स की तब्दीली से हमें गेंद की रफ्तार और फासले का अंदाजा होता रहता है। देखिए, अगर स्टूडेंट दूर की चीजें हमें बहुत छोटी नजर आती है लेकिन वो जैसे ही हमारे करीब आती हैं वो हमें बड़ी दिखाई देती है, हालांकि इसकी जिसामत में कोई फर्क नहीं होता। वो इस वजह से क्योंकि हमारी आंख जो है दूर की चीजों का अक्स जो है वो छोटा बनाती है और करीब की चीजों का अक्स रेटिना पर बड़ा बनता है। अब बढ़ते हैं दूसरे टॉपिक की तरफ, हर की इख्तिलाफ नजर। हर समझने की इख्तिलाफ नजर मतलब इख्तिलाफ आता है जो नजर में। अगर हम हरकत में हों और पास और दूर की दो चीजों को एक सीध में देखें तो पास वाली चीज से जल्द गायब हो जाती है और दूर की चीज का देर तक बरकरार रहता है। हर की इख्तिलाफ नजर, अगर हम हरकत में हों और पास और दूर की दो चीजों को एक सीध में देखें तो पास वाली चीज जो है नजर से जल्द गायब हो जाती है और दूर की चीज का अक्स ज्यादा देर तक बरकरार रहता है। स्टूडेंट, अगर हम इस चीज को समझने के लिए एक एग्जाम्पल लें कि रेलगाड़ी में सफर करते वक्त ये कैफियत हर वक्त हमारे सामने आती है। पास के दरख्त और खंभे हमें तेजी से गुजरते हुए महसूस होते हैं, लेकिन जो दूर के दरख्त होते हैं वो निगाह में देर तक रहते हैं। इसी तरह स्टूडेंट, अगर हम ट्रेन के सफर के अलावा अगर हम आम जो है मोटर बाइक पर या फिर कार पर सफर करते हुए हम गौर करें अपने इर्द गिर्द के माहौल पर तो हमें हर एक इख्तिलाफ नजर में दिखाई देता है कि हमें दूर की चीजें तो एक लंबे टाइम तक हमारी आंखों के सामने रहती है लेकिन करीब की चीजें जल्द ही गायब हो जाती हैं। उसके बाद बढ़ते हैं अगले टॉपिक की तरफ, जुज़वी अंतबाक। जुज़वी अंतबाक के जुज़वी तौर पर ढका हुआ मतलब हमें पत्थरों के ढेरों पर कुछ पत्थर दूसरे पत्थरों को ढांप लेते हैं और ढांपे वाले पत्थर करीब नजर आते हैं और ढके हुए पत्थर कदरे दूर। अगर हम इस चीज को देखें, जो एग्जाम्पल यहाँ पे बुक में कोट की गई है कि पत्थरों के ढेर में कुछ पत्थरों के ढेर में पत्थर एक दूसरे के ऊपर एक दूसरे को छुपा देते हैं। जो ऊपर दिखाई देने वाले जिन्होंने ढांपा हुआ है वो हमें बड़े दिखाई देते हैं, लेकिन जो छुपे हुए हैं हमें कदरे छोटे दिखाई देते हैं, जिससे हमें जुज़वी तौर पर ढकी हुई चीजें जो है वो कदरे दूर दिखाई देती हैं। अब है सतह की धारियों नुक्तों की तफसीलात। ये भी एक यक नजरी इशारा है। जब किसी सतह की बनावट, नुक्तों या धारियों की तफसीलात वाज़ा हो तो वो चीज करीब नजर आती है, और इसके मुकाबले में सतह की गैर वाज़ेह तफसीलात के दूर होने का इशारा देती है। अगर कोई ऐसी चीज है जो हमें क्लियर नजर नहीं आ रही होती तो हम समझते हैं कि वो दूर है इस वजह से, इसलिए हम जो है उसको करीब करने की कोशिश करते हैं ताकि उसकी तफसीलात जो है हम ज्यादा वज़ाह तरीके से देख सकें। पर यह भी एक यकनजरी इशारा ही है कि हमें बनावट और नुक्तों और धारियों की तफसीलात से वज़ा चीजें करीब दिखाई देती हैं।
خطی تناظر، متوازی خطوط جیسے جیسے دور ہوتے جاتے ہیں سمٹے ہوئے محسوس ہوتے ہیں. مطلب جب ہم متوازی خطوط جو ایک ہی طرح کے کھینچے ہوئے خطوط ہوتے ہیں، ایک ہی ڈائریکشن کے کھینچے ہوئے خطوط، وہ ہمیں ایسے دکھائی دیتے ہیں. جب وہ دور ہم سے جاتے جائیں تو ہمیں چھوٹے دکھائی دینا شروع کر دیتے ہیں. اسی طرح متوازی خطوط کا ملان دوری اور فاصلے کا اشارہ بن جاتا ہے کہ جب وہ دونوں خطوط جو ہیں مل جائیں ایک جگہ پر تو اس سے ہمیں فاصلے کا اشارہ مل جاتا ہے. فضائی تناظر، اشیاء کی تفصیلات بڑھتے ہوئے فاصلے کے ساتھ غائب ہوتی جاتی ہیں اور آخر میں منظر بالکل دھندلا ہو جاتا ہے. جیسے جیسے فاصلہ بڑھتا ہے، جو ہمارے عناصر ہیں، ہماری فضا میں گرد و غبار ہے، آلودگی ہے، دھواں ہے، وہ کیا کرتے ہیں، ہمارے منظر کو دھندلا کرتے جاتے ہیں اور فاصلے کے ساتھ ساتھ وہ چیزیں غائب ہوتی جاتی ہیں. سفر کرتے ہوئے اکثر یہ منظر ہمارے سامنے ہوتا ہے کہ ہمیں جو ہے دور کی چیزیں دھندلاہٹ اس میں نظر آتی ہے، جس کی وجہ ہمارے سامنے نظر نہ آنا ہے، مطلب فضا کی آلودگی ہے. پھر اب ہمارا جو گہرائی کے ادراک کے دو نظری اشارے ہیں، مطلب ہم گہرائی کو کس طرح سمجھیں گے، اس کے جو دو نظری اشارے ہیں جن میں ہماری دونوں آنکھیں جو ہیں انوالو ہوتی ہیں. جس میں پہلے ہے نقطہ اتصال یا مرکز کی طرف ملان. آنکھوں کے دونوں ڈیلے ایک دوسرے کی طرف مائل ہوتے ہیں. مطلب اگر اسٹوڈنٹ ہم نے پڑھا تھا، جب ہم نے آنکھ کا ٹاپک پڑھا تھا تو ہم نے یہ کہا تھا کہ ہمارے آنکھ کے دونوں ڈیلے جو ہیں وہ ایک ہی ساتھ حرکت کرتے ہیں. ہم اس طرح سے نہیں کر سکتے کہ اپنی آنکھ کے ایک ڈیلے کو آنکھ کے ایک کونے میں اور دوسرے کو دوسرے کونے کی طرف کر لیں، جس سے ہمیں دو الگ الگ پکچرز ہماری بنتی ہیں جو کہ ہمارا دماغ جو ہے ان کا ادراک نہیں کر سکتا. آنکھ کے دونوں ڈیلے ایک دوسرے کی طرف مائل ہوتے ہیں اور اگر کوئی چیز ہمارے ناک کے بالکل قریب ہو تو اسے دیکھنے کے لیے آنکھ کے ڈیلوں کو ایک دوسرے کی طرف مائل ہونا پڑتا ہے. آنکھ کے دونوں ڈیلوں کا یہ ملان کسی چیز کے قریب ہونے کی علامت بن جاتا ہے. اگر ہم ایک ایکٹیویٹی کریں کہ کوئی شے ناک سے اس قدر قریب ہو تو اس کو دیکھنے کے لیے آنکھوں کے ڈیلوں کا ملان اتنا ہی زیادہ ہوگا. جیسے جیسے وہ شے آنکھوں سے دور ہوتی جائے گی، دیدوں کا ملان بھی کم سے کم ہوتا جائے گا. یہ یک نظری نہیں، یہ دو نظری اشارے ہیں. اگر آپ غور کریں تو جو آپ کی بالکل قریب چیزیں ہیں ان کو دیکھنے کے لیے آپ کی اپنی دونوں آنکھوں کے ڈیلوں کو قریب لانا پڑتا ہے، جو اس بات کا اشارہ ہے کہ وہ چیز بہت قریب ہے. اور اگر وہ جو ہے دیدوں کا ملان کم ہوتا جائے تو اس سے ہمیں اندازہ ہو جاتا ہے کہ وہ چیز قدرے دور ہے. اگر کسی چیز کا فاصلہ آنکھ سے 30 فٹ یا اس سے زیادہ ہو جائے تو نگاہ متوازی ہو جاتی ہے، مطلب سیدھی ہو جاتی ہے بالکل. یعنی ہماری آنکھوں کے دیدوں کا ملان جو ہے وہ بالکل ختم ہو جاتا ہے. ملان جو ہے وہ ہے قطع کرنا. اس کے یہی معنی ہوئے کہ آنکھ کے ڈیلوں کی حرکت بھی دوری اور گہرائی کی نشاندہی بن جاتی ہے. اگر آپ غور کریں تو آپ کے اوپر ہی یہ سارے جو ہم چیزیں پڑھیں ان کو امپلیمنٹ کر سکتے ہیں. اگر آپ یہ جو انہوں نے ہمیں ایکٹیویٹیز دی ہوئی کہ ہم اپنی آنکھ کے سامنے ایک انگلی رکھیں، اگر اپنی فنگر رکھیں تو اس کو دیکھنے کے لیے ہمیں اپنی دونوں آنکھوں کے جو ڈیلے ہیں ان کو ایک ہی جگہ پر مرکوز کرنا پڑے گا جو ایک دوسرے کے طرف مائل ہوں گے، تبھی یہ ممکن ہے. اور اسی طرح اگر ہم دور کی چیزیں دیکھنے ہیں تو ہماری آنکھوں کا متوازی ہو جائیں گی، بالکل سیدھی ڈائریکشن میں دیکھیں گی، جس سے ان کا ملان بہت کم ہوگا. اب ہے پردہ چشم پر اختلاف عکس. ہماری دونوں آنکھوں کے درمیان قریباً 2 انچ کا فاصلہ ہوتا ہے. تو یہاں دیکھیں کہ 2 انچ کا فاصلہ، یہ آپ کا ایک کنفیوز بن سکتا ہے کہ ہماری دونوں آنکھوں کے درمیان کتنا فاصلہ ہوتا ہے. ہر آنکھ پردہ چشم پر ایک علیحدہ عکس اور ایک علیحدہ زاویے سے بناتی ہے. پردہ چشم اسٹوڈنٹ ریٹینا جس کے اوپر ہمارا عکس بنتا ہے، ہمارا جالدار پردہ ہمارے آنکھ کی سب سے اندرونی تہہ. دونوں آنکھوں سے بننے والے یہ عکس جو ہے پردہ چشم پر بہت قریب بنتے ہیں، لیکن بہرحال دونوں عکس جدا ہوتے ہیں اور جدا گانا زاویے سے بنتے ہیں. زاویے کے اختلاف کی وجہ سے دونوں عکس بالکل ایک جیسے نہیں ہوتے، بلکہ کسی شے یا منظر کے مختلف پہلوؤں کو ظاہر کرتے ہیں. تکنیکی طور پر اس فرق کو اختلاف عکس کہتے ہیں. یہاں پہ ایک ڈیفینیشن ہمارے سامنے آ رہی ہے کہ اختلاف عکس کہ کوئی شے دو عکس جو ہے ہمارے زاویوں کی فرق کی وجہ سے جو دو عکس ہماری دونوں آنکھوں پر بنتے ہیں وہ مختلف ہوتے ہیں اور اس لیے ان کو اختلاف عکس کہتے ہیں. جب دونوں عکس دماغ میں مربوط ہوتے ہیں تو سہ پہلو منظر بنتا ہے. سہ پہلو جس کے سارے پہلو کور ہو، جو مکمل ہمیں نظر آتا ہے، اور یہ پہلو عکس کی لمبائی، چوڑائی، گہرائی تینوں چیزوں کا وضع کرتا ہے. اگر ہم پردہ چشم پر اختلاف عکس کا کانسیپٹ کو دماغ میں ڈیفائن کریں تو یہ کچھ اس طرح ہے کہ ہماری دونوں آنکھوں پر الگ الگ عکس بنتے ہیں اور وہ دونوں عکس جو ہوتے ہیں الگ الگ زاویے سے بنتے ہیں. جب وہ ان دونوں زاویوں کو دماغ مربوط کرتا ہے تو وہ ایک مکمل نمونہ بن جاتا ہے.
جس سے ہم اس کا ہر طرح کا پہلو، جس میں اس کی لمبائی، چوڑائی اور گہرائی تینوں کو واضح طور پر دیکھ سکتے ہیں۔ تھرڈ، یک نظری، دو نظری اشارے جو ہیں اس میں تھرڈ ہمارا جو ہے وہ التباس نظر ہے، جو ہماری دونوں آنکھوں کی غلطی ہے، مطلب ہماری نظری دھوکہ ہے، مطلب ہمارے دیکھنے کا دھوکہ ہے۔ التباس نظر پہ ڈیٹیل میں ہم بات کریں گے انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں۔ اللہ حافظ اسٹوڈنٹ۔